السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رود پاک پڑھیں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم صلوا عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم صلى الله عليك يا محبوب کا ثانی ہے
محب کا ہم سے ارے ایک کا جسم نہیں تو ایک کا سایہ بھی نہیں قسم خدا کی بڑے حسین ہو میں کیسے آخر تمہارے رخ پر جمی ہیں آنکھیں اور نماز پڑھنے کو میں تھا آیا تمہیں جو دیکھا تو پڑھ لی میں نے ہاں نماز پڑھنے کو میں تھا آیا تمہیں جو دیکھا تو پڑھ لی میں نے کیونکہ تمہاری صورت ہے میرے آگے تمہاری صورت ہے میرے آگے تو میں کیسے اپنی جھکاؤں اکھیاں تمہاری صورت ہے میرے آگے میں کیسے اپنی جمی ہے آنکھیں اور جدھر بھی جاؤں جدھر بھی دیکھوں تمہارے چرچے تمہارے جلوے ہاں جدھر بھی جاؤں جدھر بھی دیکھوں ہاں تمہارے چرچے تمہارے جلوے اور تمہیں بسے ہو میری نظر میں تمہیں بسے ہو میری نظر میں تو کسی کو کیوں میں دکھاؤں آنکھیاں بسے وہ میری نظر میں تو کسی کو کیوں میں آنکھیاں تمہارے پر جمی آنکھیں اور مختصمات یہ بات حاکم میں سوچتا ہوں یہ بات حاکم میں سوچتا ہوں کہ خود مصور نے پوچھا ہوگا یہ بات حاکم میں سوچتا ہوں کہ خود مصور نے پوچھا ہوگا کہ میں نقش تیرے بنا رہا ہوں ہاں میں نقش تیرے بنا رہا ہوں تو بتاؤ کیسی بناؤ اکھیاں ہاں میں نقش تیرے بنا
بنا رہا ہوں کان کا قد خلقت کما تشاء میں نقش تیرے بنا رہا ہوں نعرہ رسالت بلبل ہندوستان جناب محمد حاجی شریف صاحب نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ہاں میں نقش تیرے بنا رہا ہوں تو بتاؤ کیسی کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے گفتگو سرکار کی قرآن کی تفسیر ہے اور سوچتی ہوگی یہ دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر وہ مصور کیسا ہوگا ارے جس کی یہ تصویر ہے تمہارے رخ پر جمی ہے آنکھیں میں کیسے رخ سے ہٹاؤں کیسے آخر ملا سبحان اللہ سبحان اللہ.